मैं आपको पिछले कई दिन से ही कह रहा हूं कि किया ये जाएगा कि तहरीक इंसाफ के बड़े स्टालवर्ड्स को अलग किया जाएगा, अलग करने के बाद खान साहब को आइसोलेट किया जाएगा, दिखाया जाएगा कि अब खान और उसके चंद बुनियादी वर्कर उसके साथ हैं, बाकी सब भाग गए हैं। जब ये दिखाया जाएगा उसके बाद खान साहब के ऊपर किसी कैंगरू कोर्ट से जाली किसी केस के ऊपर उनकी नाअहली करवाई जाएगी कि वो इलेक्शन ना लड़ सकें। उसके बाद शायद, मुझे यकीन है कि ये ऐसी हरकत भी होगी, लेकिन शायद अभी भी कुछ अकल बाकी हो तो ऐसा ना हो, लेकिन लगता है कि उन्हें जेल में भी डाला जाएगा। उसके बाद अक्टूबर के अंदर इलेक्शन कराने का ढोंग रचाया जाएगा और वो इलेक्शन होंगे जिसमें अकेले दौड़ेंगे और एक ही बंदा दौड़ेगा तो वही फर्स्ट आएगा। तो किसी ना किसी तरीके से लूले लंगड़े इलेक्शन करा के दोबारा मरियम सफदर, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, इसी पूरी कंपनी को दोबारा बिठाया जाएगा, इसी टोले को हुकूमत के ऊपर। और उसके बाद तहरीक इंसाफ के लोग जो इनमें शामिल होना चाहेंगे इस हुकूमत में, उन्हें ओहदों से नवाज के इस तहरीक का अपनी तरफ से गला घोंट दिया जाएगा और जो इसमें शामिल नहीं होने जाएंगे उनके ऊपर सख्तियां बरकरार रहेंगी, उन पे, उनके खानदानों पे, उनके घर की खवातीन पे, उनके कारोबारों के ऊपर, और आहिस्ता आहिस्ता ये तमाम तहरीक जो है वो दम तोड़ देगी। ये पूरे का पूरा सेटअप है। अब इस सेटअप में कप्तान कैसे खेलता है, आप कैसे खेलते हैं, अल्लाह की जात की क्या प्लानिंग है, ये चीजें इस पूरे प्लान को फेल कर सकती हैं या अदरवाइज रिजल्ट आ सकते हैं। सबसे पहले तो फवाद चौधरी साहब का ट्वीट देख लिया जिसमें उन्होंने कहा कि वो सियासत से ब्रेक ले रहे हैं, जो मौजूदा हालात हैं उनके अंदर वो पार्टी से इस टाइम दूर जा रहे हैं, इमरान खान साहब को छोड़ रहे हैं। उनका आपने ट्वीट देखा, एक्सपेक्टेड था क्योंकि उनके ऊपर बहुत प्रेशर था और मैंने आपको चंद दिन पहले ये बता दिया था। उसके बाद आपने असद उमर साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, मिला जुला रद्द अमल है आप लोगों का, मैं देख रहा हूं सोशल मीडिया पे। मेरा एनालिसिस ये था कि बड़ी ग्रेसफुल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। किसको नहीं पता कि कितना प्रेशर है, किसको नहीं पता। मैंने पिछले ही वीलॉग में आपको बताया था कि असद उमर साहब को भी किस तरीके से तंग किया जा रहा है, कितना प्रेशर डाला जा रहा है, क्या कुछ उनसे कहा जा रहा है और उन्हें ये कहा जा रहा है कि आप पार्टी छोड़ें और खान साहब के मुकाबले में जा खड़े हों, आपको हम वजीर आजम अगला बनाएंगे। लेकिन उन्होंने ग्रेस का मुजाहरा किया, उन्होंने एक पढ़े लिखे सुलझे हुए इंसान का मुजाहरा किया और जब उन्होंने अपनी पोजीशन से सेक्रेटरी जनरल से इस्तीफा दिया, पार्टी की बुनियादी रुकनीयत से उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया, उन्होंने कोर कमेटी और सेक्रेटरी जनरलशिप से इस्तीफा दिया। पार्टी की बुनियादी रुकनीयत से उन्होंने, और असल पार्टी की असास जो होती है, ओहदे तो आते जाते रहते हैं, सबसे बड़ी असास होती है कि आप जो पार्टी के वर्कर होते हैं, जो पार्टी का बुनियादी ओहदा होता है, असल बात आपकी वो होती है, वर्कर होता है पार्टी का, जो वो उसकी ताकत होती है। तो असद उमर साहब ने बहुत ही ग्रेसफुली, आप अगर देखें तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कल फयाजुल हसन चौहान साहब की थी, मैं कुछ ज्यादा नहीं कहूंगा, आई थिंक आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख ली थी और उससे आप खुद ही नतीजा अखज कर सकते हैं कि उसके लिए शेर है कि लगदी नाणों टुटदी चंगी, बेकदरे दी यारी, भला होया लड़ लाग्यों छुटिया, उम्र ना बीती सारी। मियां मोहम्मद बख्श साहब ने ये शेर लिखा था, शायद इसी दिन के लिए लिखा था। एक उन्होंने होर शेर है कि नीचा दी अशनाई कोलों फैज किसे ना पाया, किकर ते अंगूर चढ़ाया, हर गुच्छा जख्माया। सो ये शायद वही इसी सिचुएशन के लिए शेर लिखे गए थे शायद। असद उमर साहब ने जहां पर एक बड़ा मुश्किल फैसला किया कि उन्होंने सेक्रेटरी जनरल और कोर कमेटी के ओहदे से इस्तीफा दिया, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप देखें तो उन्होंने बहुत ही ग्रेसफुली पार्टी के वर्कर्स को जिस तरीके से सराहा, वो जाते जाते भी वो दास्तान कह गया जिस पर पाबंदी थी, वो जाते जाते वो बात कह गए कि किस बहादुरी से, किस हुब्बल वतनी से, किस जवामर्दी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एक वर्कर इस सारी जो तहरीक चल रही है इसके अंदर उन्होंने अपना रोल प्ले किया। उन्होंने बड़ी अच्छी तरीके से बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो हैं वो मुहिब्बे वतन है। अगर किसी ने कोर कमांडर के घर पे या कहीं पर हमला किया है तो वो जाहिर बात है उन लोगों की तफ्तीश होनी चाहिए, उन पर एक्शन होना चाहिए। और मैं तो पहले दिन से आपको कह रहा था कि इसके पीछे राणा सना और उनके हवारी हैं। और फिर जो सईद अफरीदी की रिपोर्ट आई है लंदन से, जिसमें उन्होंने कहा कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ने रिपोर्ट जमा करवा दी आर्मी चीफ को कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, आईबी और वजारत दिफा के लोगों ने इसको प्लान किया और कुछ और लोगों ने, और ये ऑर्केस्ट्रेटेड था, प्लान था। तो उससे जो मैं तज्जिया आपको दे रहा था वो तकरीबन दुरुस्त साबित हुआ। अब दूसरा तज्जिया मैं आपको कई दिन से दे रहा हूं और आज वो भी होता हुआ दुरुस्त आपको साबित हो रहा है। वो तज्जिया आपको ये दे रहा था कि कोशिश ये की जा रही है कि जो पार्टी के स्टालवर्ड्स हैं, बड़े बड़े नाम हैं, उनको जबरदस्ती पार्टी से उनको अलहदा किया जाए। हुआ ये है कि जिसने भी ये मंसूबा बनाया था
پچھلے سال اپریل کے اندر 2022 میں سوچ یہ تھی کہ عمران خان جو ہے وہ بہت ہی اس ٹائم نامقبول ہے. جس طریقے سے ہمیشہ سے حکومتیں بناتے اور گراتے پاکستان کے اندر سسٹم رہے ہیں، جو سسٹم نے یہ سوچا کہ عمران خان کو گرا دیتے ہیں، عوام جو ہے مٹھائیاں بانٹے گی، اگلی حکومت بنائیں گے، وہ ہمارے گھٹنوں کو ہاتھ لگائے گی اور حکومت ایسے ہی چلتی رہے گی. سب کچھ بدل دیا کسی اور نے نہیں، آپ نے. آپ کھڑے ہو گئے عمران خان کے ساتھ، آپ کھڑے ہو گئے کہ اس دفعہ ہم نے ایسا نہیں کرنے دینا. جب آپ کھڑے ہو گئے سب کچھ بدل گیا. یہ جو پچھلے ایک سال کی آپ نے کارروائی کی ساری کی ساری کہ آپ ایک جان ہو گئے، اوورسیز پاکستانی ہوں یا پاکستان کے اندر لوگ ہوں، خواتین ہوں، بچے ہوں یا بوڑھے ہوں، تمام لوگ کھڑے ہو گئے. سب کچھ کر کے دیکھ لیا گیا. ہر حربے پارٹی کے ورکرز کو اٹھا کے تشدد کیا گیا، ان کے اوپر غداری کے، بغاوت کے مقدمے بنائے گئے. سب کچھ کر کے دیکھ لیا گیا. پارٹی نہیں ٹوٹی بلکہ تحریک دن بدن مضبوط ہوتی گئی. جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو پھر کوئی طریقہ نہیں ہے، پارٹی تو اور مضبوط ہو گئی ہے، انہوں نے یہ دیکھا کہ شروع یہ ہوئے تھے کہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ سمجھ رہی تھی اپنے آپ کو برابر، شاید پنجاب میں، یا مسلم لیگ نون شاید اس ٹائم سمجھ رہی تھی کہ یہ بڑے اس ٹائم غیر مقبول ہیں، حکومت سے نکلیں تو ہم بڑے آرام سے جیت جائیں گے. تو شروع کہانی وہاں سے ہوئی تھی. پھر آپ نے ضمنی الیکشن دیکھا، جس طرح ہم نے 16-17 سیٹیں جیتی پچھلے سال جولائی میں. پھر آپ نے دیکھا کہ جو ضمنی الیکشن ہوا، ایون راجن پور کا الیکشن دیکھا، آپ نے دیکھا وہاں پر کس طریقے سے بری طرح سے شکست دوچار ہوئی پی ڈی ایم کے 13 جماعتوں کا اتحاد. تو جب یہ دیکھا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان مقبول ہو رہا ہے، عمران خان بہت زیادہ پاورفل ہو رہا ہے، پاکستان کی عوام اس کے ساتھ جڑ گئی ہے اور 13 جماعتوں کی پوری سیاست دفن ہو گئی، وائپ آؤٹ ہو گئی، تو پھر اور کوئی چارہ نہ بچا. پھر ایک میرے خیال میں، میرا تجزیہ ہے، ظاہری بات ہے، پھر ایک، اور میں کئی دن سے آپ کو یہ تجزیہ دے رہا ہوں، اور اب ایک ایک کر کے وہ کیسکیڈ افیکٹ جو ہوتا ہے، ایک ایک کر کے آپ کے سامنے وہ تمام چیزیں ہوتی اب نظر آ رہی ہیں. میں آپ کو پچھلے کئی دن سے ہی کہہ رہا ہوں کہ کیا یہ جائے گا کہ تحریک انصاف کے بڑے سٹالورٹس کو الگ کیا جائے گا، الگ کرنے کے بعد خان صاحب کو آئسولیٹ کیا جائے گا، دکھایا جائے گا کہ اب خان اور اس کے چند بنیادی ورکر اس کے ساتھ ہیں، باقی سب بھاگ گئے ہیں. جب یہ دکھایا جائے گا اس کے بعد خان صاحب کے اوپر کسی کینگرو کورٹ سے جعلی کسی کیس کے اوپر ان کی نااہلی کروائی جائے گی کہ وہ الیکشن نہ لڑ سکیں. اس کے بعد شاید، مجھے یقین ہے کہ یہ ایسی حرکت بھی ہوگی، لیکن شاید ابھی بھی کچھ عقل باقی ہو تو ایسا نہ ہو، لیکن لگتا ہے کہ انہیں جیل میں بھی ڈالا جائے گا. اس کے بعد اکتوبر کے اندر الیکشن کرانے کا ڈھونگ رچایا جائے گا، اور وہ الیکشن ہوں گے جس میں اکیلے دوڑیں گے اور ایک ہی بندہ دوڑے گا تو وہی فرسٹ آئے گا. تو کسی نہ کسی طریقے سے لولے لنگڑے الیکشن کرا کے دوبارہ مریم صفدر، شہباز شریف، بلاول بھٹو، اسی پوری کمپنی کو دوبارہ بٹھایا جائے گا، اسی ٹولے کو حکومت کے اوپر. اور اس کے بعد تحریک انصاف کے لوگ جو ان میں شامل ہونا چاہیں گے اس حکومت میں، انہیں عہدوں سے نواز کے اس تحریک کا اپنی طرف سے گلا گھونٹ دیا جائے گا، اور جو اس میں شامل نہیں ہونے چاہیں گے ان کے اوپر سختیاں برقرار رہیں گی، ان پہ، ان کے خاندانوں پہ، ان کے گھر کی خواتین پہ، ان کے کاروباروں کے اوپر، اور آہستہ آہستہ یہ تمام تحریک جو ہے وہ دم توڑ دے گی. یہ پورے کا پورا سیٹ اپ ہے. اب اس سیٹ اپ میں کپتان کیسے کھیلتا ہے، آپ کیسے کھیلتے ہیں، اللہ کی ذات کی کیا پلاننگ ہے، یہ چیزیں اس پورے پلان کو فیل کر سکتی ہیں یا ادروائز ریزلٹس آ سکتے ہیں. ادروائز اگر آپ دیکھیں تو اس وقت تک یہ جو پوری سسٹم ہے، یہ جو پورے اس میں ڈفرنٹ قسم کے ایکٹرز ہیں، انہوں نے یہ سارے کا سارا سسٹم اسی طریقے سے سیٹ کر دیا ہے. 9 مئی کا واقعہ میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، کوئی محب وطن پاکستانی نہیں کر سکتا، کوئی محب وطن پاکستانی کسی کے گھر پہ بھی حملہ نہیں کر سکتا. کور کمانڈر افواج تو بہت ہی کسی بھی قوم کے لیے بڑے فخر کی بات ہوتی ہے، لیکن ایون کسی سیاسی ورکر کے گھر پہ بھی کوئی ذی و شعور محب وطن اور مسلمان جو ہے وہ ایسی حرکت نہیں کر سکتا جہاں پر اس کے گھر میں عورتیں اور بچے ہوں اور وہ اس کے گھر پہ بلوائیوں کی طرح حملہ کرے. تو یہ سب کچھ آرکیسٹریٹڈ تھا. سعید افریدی کی رپورٹ اس میں موجود ہے. ان کے مطابق، سعید افریدی کے مطابق، ملٹری انٹیلیجنس کی رپورٹ آرمی چیف کے سامنے موجود ہے. تو یہ سب کچھ کیا کیوں گیا؟ یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا تاکہ یہ تمام ماحول بنایا جائے، اس ماحول کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو توڑا جائے، پاکستان تحریک انصاف کو توڑ کے خان کو الگ کیا جائے، الگ کرنے کے بعد پھر ایک کینگرو کورٹ سے سزائیں دلوا کر ایک الیکشن کروایا جائے. میرے سے آپ ذاتی طور پر کیا پوچھتے ہیں کیا ہوگا؟ میں نے عمران خان کے ساتھ بہت قریب رہ کے کام کیا ہے، میں ان کو جانتا ہوں. ان کے دماغ میں ابھی بھی پلان بی ہوگا اس ساری سچویشن میں بھی. وہ سب سے پہلے پاکستان کا سوچیں گے، وہ
اس کے بعد وہ اپنے ورکرز کا سوچیں گے, اسپیشلی فیمیل ورکرز کا سوچیں گے, اور فائٹ وہ ہو سکتا ہے حکمت عملی ہو کہ اس ٹائم وہ تھوڑا سا دھیما ہو, اس ٹائم وہ بات کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ وہ اپنی فوج کے تو کبھی بھی خلاف نہیں ہے, وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کے کبھی بھی اس طریقے سے خلاف نہیں جیسے نون لیگ اور پیپلز پارٹی ماضی میں رہی ہے. ان کے ساتھ وہ کبھی بھی مذاکرات نہیں کرنے چاہیں گے, لیکن اس ٹائم ملک جس کیوس میں ہے, جس ساری سچویشن میں ہے, وہ چاہیں گے کہ اگر کسی طریقے سے بھی فری اینڈ فیئر الیکشن کا ماحول بن جائے تو وہ بات چیت کرنے کو تیار ہوں گے. لیکن اگر میں نے جیسے آپ کو کہا کہ اگر یہ ایسے الیکشن کروا بھی دیں جو جعلی ہوں اور اس سے ایک اسمبلی آ بھی جائے تو پھر کیا ہوگا؟ دوبارہ خان کو لانا پڑے گا, دوبارہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف ایمرج ہوتی نظر آئے گی, دوبارہ آپ کو بہت سارے لوگ جو مجبوری میں گئے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ جوائن کریں گے.